بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله. میرے مولا تو میرے تے رحم کر دے تنو تیری رحمی دا واسطہ اے تکیا میرے اُتے پاوے پردا تنو تیری کریمی دا واسطہ اے جے صدقے تو سانو جد صدقے تو سانوں بخشنائے اس نور قدیم دا واسطائے ادھر حشر نا پرندے پوچھوئے مصطفیٰ یتیم دا واسطائے نبی کے نور سے ہر گھر ہوا شان کا قرآن میں حوالہ نبی بھی کہتے ہیں محبوب کملی والا ہے یتیموں کہ یتیموں کو جس نے پالا ایک لکھ تے چمئے ہزار بچوں ایک لکھ تے
ورگا بے شک ولی زمان تے این لکھا جڑا ولی غوث ورا ورگا احمد رضا ورگا بزم کونین کو خالق نے سجا رکھا بزم کونین کو خالق نے سجا رکھا مدینے میں جلا رکھا ہے ان کا میلاد منا رہا ہے سارے نبیوں کو وہاں سب کو بلا تنقید میں کیا رکھا ہے چھوڑ تنقید کو تنقید میں کیا رکھا ہے چل وجتا گانو کی تکڑا سورت چندی ویکھ تنور نو تک تک ابو بکر صدیق دی اکھ لے کے حضور نو تک نبی پاک دے ہجر فراق جڑی روئی سی خوش خجور نو تک دیوان یار تک چہرہ قسم کھاندائی رب غفور آمین اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد الہ العالمین میں نڈے والے تمام حضرات کو مبارک بات پیش کرتا ہوں جن دوستوں نے کوشش کر کے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کے اندر انہوں نے لنگر کا انتظام کیا جلوس کا استقبال کیا میں اڈے کی تمام انتظامیہ کو مبارک بات پیش کرتا ہوں اور آج پر ربیع الاول شریف کے دن کی اس نسبت سے میں دعا گو ہوں اللہ کریم ان اڈے والوں کے کاروبار کے اندر برکتیں عطا فرمائے اس اڈے کو آباد و شاد فرمائے ان کو آپس کے اندر اتفاق و اتحاد نصیب فرمائے تاکہ ہم سب مل جل کر ہر سال کی طرح آئندہ آنے والے سال بھی اس سے بڑھ کر محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس کا استقبال کر سکیں اللہ تعالی ہم سب کی تمام کی جائز نیک حاجات کو پورا فرمائے آمین بجاہ النبی الامین نبی دے میلاد دیا تو خوشی منایا کر جھنڈے لائے مولا تو جھنڈیاں منایا کر سیدن دادے جدو مشکل وچ کوئی صد مارے سائی کر دے نیم دادے کسے شہری تھوڑ نوید نراسی سرکار دکر ملا دے نبی دے ملاد دیا چڑ دھرتی دے تھیا کفر وانگوں کا پورے ہن ہل دے تگرے کے
کسرا دے وہ تو سونے وقت ظہور تے نہیں وال برابر کر سکدے اس درات معمولے ہوے دل دی اک زندہ شفقت ہر گھر سرکار دا نور نبی دے لائے مولا مناو سارے ساڈے آقا آئے مک گئے غم سارے مولا کرم کمائے نے نا جاندا کوئی دنیا تے وہ بیکار تے سفر صفا سے روح کپدے رہنے گزر دی گئی در در دے تکڑے کہاں سے سبھی جھنڈے اٹھائے
سرکار آئے ہیں سبھی جھنڈے اٹھائے ہیں میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار کے رسول دنیا میں آ رہے ہیں بے خبر ہے کہ آج گل کے رسول دنیا میں آ رہے ہیں اگر یہ سمجھو تو یہ غلط ہے کہ جشن ہے بس زمین پر ہی خدا نے محفل سجا رکھی ہے یہی تو عرش کریم پر بھی نبی سوالات سامنے بشیر بھی ہے نذیر بھی ہے یہی سراج منیر بھی ہے بشیر بھی ہے نذیر بھی ہے یہی سراج منیر بھی ہے شہید شاہد رعوف طاہر یہی نبی کے نواسے ہیں وہ کہ جن کے لنگر سے کھا رہے ہیں نبی کے نواس ہیں وہ کہ جن کے لنگر سے کھا رہے ہیں مومنوں کے گلاب چہرے خوشی کا منظر دکھا رہے ہیں سب سے بالا ہو
سے بالا ہو والا ہمارا نبی سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی سب سے بالا ہو والا بالا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل خلق سے اولیاء اولیاء سے خلق سے اولیاء رسولوں سے اعلیٰ ہمارا پوچھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے پوچھ گئی جس کے آگے سبھی غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے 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 گلی کوچے سجائے ہیں میرے سرکار آئے ہیں گلی کوچے سجائے ہیں میرے سرکار آئے مرسی گروہ جی شامل ہوا ہے آپ کو دیکھ دیا تھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں تمام آنے والے موزوں مہمانوں گرامی اور علماء کرام کی قیادت میں آنے والے گروہ کو دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں نعرے تکبیر نعرے رسالت آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں میں صدقے یا رسول اللہ میں باری یا حبیب اللہ نبی کے سب ہی دیوانے چلے آئے ہیں محفل میں نبی کے سب ہی دیوانے چلے آئے ہیں محفل میں سبھی جھنڈے اٹھائے ہیں میرے سرکار آئے ہیں سبھی جھنڈے اٹھائے ہیں میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں میں صدقے یا رسول اللہ میں باری یا حبیب اللہ کوئی رسول اللہ وسلم گئی گیا حبیب اللہ
ملتان ہے مربی بھی ایسن بسے یوش پگڑ دے دالا مربی بھی ایسن بسے یوش پگڑ دے دالا فقر و ظلم و ہوا سن خیسا نبی ملتان دے عائشہ کے ہاتھ سے اس وقت سوئی ہو گئی امی عائشہ کے ہاتھ سے کڑے کلاما دا قائل لے تلے بیت سرور آلاما سور بے بری کڑیو دا محبوب زمرہ شان دے واہ واہ سن رکھے ایسا دے انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو اگر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر پھیر لیتی دل پہ چھڑیاں یہ میرا ایمان ہے مرحبا کتنا حسین میرا نبی سلطان ہے مرحبا کتنا حسین میرا نبی سلطان ہے میرا گھر اولاد جا محبوب پہ قربان ہے مرحبا کتنا حسین میرا نبی سلطان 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 ہے یا رسول Thank you.
تجھ سے آؤ
خلقی و نور عظیم محمد علی و آل محمد.